بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایس آر وائی نیوز کے ساتھ آج ہم بات کریں گے شام غریباں کے بارے میں۔ جو ہیں بہت ساری غلط فہمیاں ہیں پائی جاتی ہیں، مختلف باتیں سننے میں آتی ہیں کہ شام غریباں کیا ہوتی ہے۔ جو ہم سنتے آ رہے ہیں کہ شام غریباں جو ہے، معذرت کے ساتھ میں اس کی حقیقت بھی بیان کروں گا، شام غریباں کیا ہوتی ہے۔ جو ہم سنتے آ رہے ہیں کہ 10 محرم کی شام کے بعد جو ہے وہاں مرد و خواتین کو جو ہے ایک کمرے میں بند کر دیا جاتا ہے اور ان کے جنسی ملاپ ہوتا ہے، اس سے جو ہے بچہ پیدا ہوتا ہے، اسے ذاکر کا نام دیا جاتا ہے۔ لیکن آج دیکھتے ہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے۔ ہمارے ایک دوست کے ساتھ واقعہ پیش آیا، اس کی داستان ہم آپ کو سناتے ہیں۔ میں ایک دیہاتی گھرانے میں پیدا ہوا، مذہب کے بارے میں میری معلومات گاؤں کے مولانا کی معلومات تک محدود تھیں۔ ان کی کل قابلیت یہ تھی کہ وہ پہلے والے مولانا کے بیٹے تھے، جن کی وفات کے بعد وہ خود بخود تعینات ہو گئے تھے۔ محرم کے قریب آتے ہی مختلف قسم کی باتیں سننے کو ملتی تھیں، ان کا مقصد شاید خوف پیدا کرنا تھا۔ یہ بتایا جاتا تھا کہ شیعہ محرم میں جلوس نکالتے ہیں اور سنی بچوں کو اغوا کر کے ان کا خون نیاز میں ڈال دیتے ہیں۔ دلی طور پر میں شیعوں سے خوف زدہ ہو گیا اور دل ہی دل میں سوچا کہ کیسے ظالم لوگ ہیں۔ ایک دن ایک پکے نمازی نے کہا کہ اہل تشیع بڑے عجیب ہیں، وہ جب کوئی کھانے کی چیز ہمیں دیتے ہیں تو اس میں تھوک ڈال دیتے ہیں۔ ہمیشہ سچ بولنے اور نماز کی پہلی صف میں کھڑے ہونے والی سفید ریش کی بات پر سوال اٹھانا تو خود پر سوال اٹھانے جیسا تھا۔ اس سے میری نفرت کئی 100 گنا بڑھ گئی۔ ہائی اسکول میں داخل ہوا تو میرے ایک دوست نے محرم کے قریب آتے ہی انتہائی رازداری سے مجھ سے پوچھا، تمہیں پتہ ہے کہ شام غریباں کیا ہوتی ہے؟ مجھے سرے سے کچھ معلوم نہیں تھا۔ میں نے کہا، مجھے معلوم نہیں، کیا ہوتا ہے آپ بتا دیں۔ اس نے کہا، ہمارے مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ شام غریباں میں شیعہ مرد خواتین ایک ہی حال میں جمع ہوتے ہیں اور سب لائٹیں بجھا دیتے ہیں۔ میٹرک کے بعد کالج میں داخل ہوئے تو پتہ چلا کہ ہمارا ایک ہم جماعت کا تعلق اہل تشیع سے ہے۔ پہلے تو تجسس سے اسے دیکھا، بلکہ بغور دیکھا تو وہ نارمل انسان ہی لگا۔ کچھ عرصہ بعد ہم 3 دوست بیٹھے تھے کہ وہ لڑکا بھی ہمارے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ میں نے موقع غنیمت جانا اور سارے حملے ایک ہی بار شروع کر دیے۔ تم نے حسین کو مارا، تم نیاز زمین خون میں ملاتے ہو، تم نیاز میں خون ملاتے ہو، تم جب ہمیں کھانے کی چیزیں دیتے ہو تو اس میں تھوک دیتے ہو۔ میں سب کچھ بول چکا تو اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، مگر اس نے فقط اتنا کہا کہ یہ ساری باتیں غلط ہیں۔ وہ اٹھ کر چلا گیا۔ میرے دوست نے مجھے کہا کہ تم نے زیادتی کی ہے، اس نے کوئی مذہبی بات نہیں کی تھی۔ جب میں نے سوچا تو مجھے احساس ہوا کہ میں نے تو اس کے پورے خاندان پر تہمت لگائی ہے، اور بیچارہ خاموشی سے چلا گیا۔ وقت گزرتا گیا، اس سے واجبی سا تعلق بن گیا۔ محرم کے ایام شروع ہوئے تو ایک دن اس نے مجھ سے کہا، کیا آپ حقیقت معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ شام غریباں میں کیا ہوتا ہے؟ تحقیق کے لیے آ جاؤ، اگر تمہاری بات سچ ہوئی تو میں بھی واپس پلٹ جاؤں گا۔ مرتا کیا نہ کرتا، اب فرار کی کوئی صورت نہ تھی، لہٰذا میں نے جانے کی حامی بھر لی۔ طے یہ ہوا کہ 10 محرم مغرب کے وقت ان کے گھر پہنچیں گے، جہاں سے امام بارگاہ جائیں گے۔ حسب وعدہ جب ہم ان کے گھر پہنچے تو دیکھا کہ سب نے سیاہ کپڑے پہنے ہوئے تھے، ایسا لگ رہا تھا جیسے سب بہت تھکے ہوئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 10 دنوں سے مجالس چل رہی ہیں، ساتھ جلوس بھی ہیں، رات کے جلوس دیر سے ختم ہوا، پھر 10 محرم کا جلوس تھا، اس لیے پورا دن اس میں شریک رہے۔ میں نے غور سے دیکھا تو میرے دوست کے والد کی آنکھیں بھی سرخ اور سوجی ہوئی تھی۔ میرا دوست کھانا لے کر آیا اور بتایا کہ 10 محرم کی وجہ سے کھانا نہیں پکا، یہ نیاز ہے، اس پر گزارا کرے۔ میں نے جیسے ہی نیاز کا نام سنا، میرے ذہن میں سب منفی باتیں آ گئیں۔ میرے لیے یہ بہت مشکل تھا کہ میں ایک ایسا کھانا کھاؤں، لیکن اس جملے نے میری مشکل آسان کر دی کہ یہ لنگر پڑوس کے اہل سنت فیملی نے بھیجا ہے۔ پھر بھی بڑی مشکل سے ایک روٹی ہی کھا سکا۔ اس دوست کے والد کے مہذب رویے اور دیگر افراد خانہ کے اس نے سلوک نے مجھے تھوڑا سا شک میں ڈال دیا۔ غرض رات 9 بجے کے قریب ہمیں کہا گیا کہ امام بارگاہ چلتے ہیں، شام غریباں وہیں ہوگی۔ اب میرے ذہن میں وہ ساری باتیں ایک کر کے آنے لگیں جو شام غریباں کے حوالے سے مسجد کے مولوی سے لے کر عام دوست سے سنی ہوئی تھیں۔ سوچ رہا تھا کہ میں یہاں کیوں آیا، یعنی سوچے میں گم۔ ہم امام بارگاہ کی گلی میں پہنچ گئے، وہاں بچے بوڑھے جوان خواتین
سیاہ کپڑوں میں ملبوس امام بارگاہ میں داخل ہو رہی تھی۔ ہم مرکزی دروازے سے داخل ہوئے جبکہ خواتین اللہ کے دروازے سے امام بارگاہ میں داخل ہوئیں۔ دوسری منزل پر پہنچ گئیں۔ دوسری منزل پر کچھ اس طرح سے تھی کہ وہاں لوہے کی باریک جاری لگی ہوئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ وہاں موجود ہر شخص کے چہرے پر اداسی ہے، ہر شخص ہی ایسا لگتا ہے جیسے بہت تھکا ہوا ہے۔ انہی خیالات میں گم تھا کہ امام بار کی بتیاں بجھائی جانے لگیں اب صورتحال یہ تھی کہ امام بارگاہ کے بڑے حال میں صرف ایک بتی سٹیج کے اوپر چل رہی تھی۔ اسی دوران ایک زاکر نمودار ہوئے جن کے کپڑے سیاہ تھے، ہلکی ہلکی داڑھی تھی، گریبان کھلے تھے اور کفیں چڑھا رکھی تھیں۔ انہوں نے مائک پر آتے ہی بلند آواز سے پڑھا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ پڑھنا تھا کہ حال میں کوہرام مچ گیا، گویا یہ لوگ پہلے سے تیار بیٹھے تھے۔ انہوں نے اس جملے کو تین بار دہرایا، ہر بار کے ساتھ گریہ آواز بلند ہو جاتی۔ میں اس صورتحال کے لیے بالکل تیار نہ تھا۔ میں حیرت سے دیکھنے لگا کہ ابھی تک زاکر نے کچھ کہا ہی نہیں اور یہ اس قدر رو رہے ہیں، مگر پھر خود کو کوسنے لگا کہ عجیب ہوں، جوان اور بزرگ تو اپنی جگہ، بچوں کے آنسو ان کے گال گلے کر رہے تھے، اب زاکر نے بولنا شروع کیا، لوگوں تمہارے نبی کا نواسہ شہید کر دیا گا، نبی زادیاں اب دشمن کے نرگے میں ہیں، انہیں قید کیا جا چکا ہے۔ ہر جملہ میرے دل میں خنچر کی طرح پویس ہو رہا تھا اور شور و گرد مجھے کھینچ رہا تھا۔ اب خواتین کے رونے کی آوازیں بھی نیچے تک آنے لگیں۔ زاکر نے کہا کہہ رہا تھا، آج صبح ماؤں کے پاس بیٹے تھے، اب شام غریباں ہیں، اب وہ بیٹے نہیں رہے۔ زاکر پڑھتا رہا، مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہوئے، کب ہچکیاں بندھی، کب آواز بلند ہوئی۔ شام غریباں ختم ہو چکی تھی اور میں خود کو قافلہ حسینی کے شریک سمجھ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میری فکر بھی شام غریباں تھی۔ میرے دماغ میں بڑے مقدس بت ٹوٹ چکے تھے، جو قرآن کی تلاوت کرتے تھے، جو پہلی صف میں نماز پڑھتے تھے، ان لوگوں نے کیا ستم ڈائے تھے میرے نبی کے خاندان کے لیے۔ رونے والوں کے بارے میں اس قدر تہمتیں، سچ پوچھیں تو اب میرا ذہن ان کی بتائی ہر بات کو مشکوک سمجھ رہا تھا۔ اتنے میرے شیعہ دوست آگے روتے ہوئے میرے گلے لگا اور کہا، یہ ہوتی ہے شام غریباں، یعنی غریبوں کی شام۔ خاندان مصطفیٰ کے کٹ جانے کے بعد خاندان کی بے کسی کی شام، خاندان پیغمبر کے صحرا میں بے یار و مددگار ہو جانے کی شام، ایسی شام جس پر اہل ایمان کی آنکھیں پانی اور دل خون کے آنسو ہوتا ہے۔ یہی شام ہے جس میں روایت ام سلمہ کے مطابق خاتم الانبیاء روتے تھے، رونے کی شام، آہ بقا کی شام، اور یہی شام غریباں ہے۔ میں نے اپنے دوست سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ اس نے کہا، میں تم سے ناراض ہوا ہی نہیں تھا، کیونکہ ہمیں معلوم ہے یزیدیت موجود ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ اس دور میں بھی اتنا غلط پروپاگنڈا اتنا کامیاب کیسے ہو سکتا ہے۔ دوستو، اگر کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت چاہتا ہوں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔